लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने डिजिटल चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और कल शेर अफजल मरवत ने लाहौर हाई कोर्ट ने उनको रिहाई का हुक्म दे दिया। किसके कहने पे शेर अफजल मरवत को लाहौर से गिरफ्तार किया गया और शेर अफजल मरवत को जेल के अंदर कैसा सलूक किया गया, ये मैं आपको इस व्लॉग में बताऊंगा। और कादी फाद ईसा और उनकी अहलिया के साथ इस एयरपोर्ट पर क्या सलूक किया गया इस्लामाबाद में और क्यों तलाशी ली गई, ये भी मैं आपके सामने तफसील रखूंगा। सबसे पहले शेर अफजल मरवत जिनको 30 दिन के लिए डीसी ने नजरबंद कर जेल भेज दिया गया था, उनका वो ऑर्डर कल हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था और वो मुअत्तल होकर शेर अफजल मरवत को रिहाई का हुक्म दिया लाहौर हाई कोर्ट ने। बहुत बड़ी तादाद वकला की लाहौर हाई कोर्ट से कोटलखपत जेल पहुंची और जैसे ही शेर अफजल मरवत बाहर निकले और मीडिया और वकला और सिविल सोसाइटी का बहुत बड़ा जमे गफीर कोटलखपत जेल पे उनका इस्तकबाल किया और शेर अफजल मरवत के नारे लगे, शेर अफजल जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारे कोटलखपत जेल के बाहर गूंज उठे। और जो अंदर कैदी थे जब शेर अफजल मरवत कोटलखपत जेल से बाहर आ रहे थे और जो 9 मई के वाकये में मुलव्विस लोग हैं पीटीआई के, वो भी जेल के अंदर कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारे, शेर अफजल मरवत के नारे लगना शुरू हो गए। पूरे जेल में उस टाइम तथल्ली मच गई और जेल खाना जात ने लोगों और पुलिस की नफरी, भारी नफरी वहां पे पहुंच चुकी बैरक्स में और लोगों को चुप करवाया और शेर अफजल मरवत को बहुत जल्दी से वहां से लेकर बाहर लेके आए। और मीडिया से जब उन्होंने गुफ्तगू की, वो गुफ्तगू क्या की, ये आज मैं आपके सामने तफसील रखने जा रहा हूं। बड़े ध्यान से आपने सुनना है इसको। लाहौर हाई कोर्ट, ये शेर अफजल मरवत जब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा जी लाहौर हाई कोर्ट के कन्वेंशन में मुझे मधु किया गया, मेरे साथ बताया गया कि गेट पर भारी नफरी मौजूद है। मैंने जब वारंट के मुतालिक पूछा तो अफसर ने कहा इसे गिरफ्तार कर लो। बाद में पता चला कि डीसी ने एमपीओ के 3 एमपीओ के तहत गिरफ्तारी डाली है। मरियम नवाज के कहने पर मुझे ये नारवा सलूक किया गया। एहलकारों की हदायत थी कि मुझे जगाए रखना है। जेल में मेरे साथ प्लानिंग के तहत यह सलूक किया गया। अफनान को थप्पड़ लगने के बाद ये नहीं जानते थे कि मैं पंजाब आऊंगा। आपको याद है कि जावेद चौधरी के प्रोग्राम में शेर अफजल मरवत ने अफनान साहब को एक थप्पड़ मारा था जो कि बड़ा वायरल हुआ था। ये उसी वजह से वो कहते कि ये मेरे साथ सलूक हुआ है। मरियम के कहने पर मेरे साथ ये सलूक हो रहा है, मुझे शुगर है, मुझे दवाई भी नहीं दी गई, सख्त सर्दी में मुझे कंबल और मैट्रेस नहीं दिया गया। जब मैं अमले के साथ झगड़ा हुआ और जुमेरात को भूख हड़ताल पर मैं चला गया, मैंने भूख हड़ताल की तो उसने की वजह से मुझे आखिरी दिन कंबल और मैट्रेस दिया है। मरियम के कहने पर यह सलूक किया गया है। मुझे गिरफ्तार करने के क्या फायदा हुआ कि लाहौर हाई कोर्ट ने यह ऑर्डर ही आपका मुअत्तल कर दिया है। अब मैं दोबारा गिरफ्तार किया गया तो 2-2 हाथ करूंगा। पंजाब में कन्वेंशन, मजीद कन्वेंशन करेंगे, इमरान खान के साथ मुलाकात होगी और पार्टी छोड़ने और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने और इंटरव्यू देने वाले को टिकट नहीं मिलेगा। मैं पीटीआई का पहला वकील हूं, पीटीआई चेयरमैन का पहला वकील हूं कि जिसका घर तोड़ा गया। ये शेर अफजल मरवत का एक डेरा था जहां वो रहते हैं, वहां पे गवर्नमेंट के बंदे आए, उन्होंने उनका डेरा तोड़ दिया जहां पे उन्होंने, उनका बड़ा एक मशहूर हुआ था कि वड़ गया। ये वहां पे उन्होंने ये लफ्ज उनके मुंह से निकला था और पूरे पाकिस्तान के, पूरी दुनिया में वो मशहूर हो गया। सारे लोडे लपाड़े वहीं पे लग गए, वड़ गया। ये असल में ये अपने डेरे के बाहर जब उनकी घर, वो डेरा पूरा मसमार हो गया तो वहां पे एक सहाफी ने पूछा तो क्या, उन्होंने बताते बताते बीच में उनके मुंह से निकल गया कि वड़ गया। ये वहां का ये बता रहे हैं कि इनका डेरा भी
کے پی کے کی گورنمنٹ نے توڑ دیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ مزید کنونشن ہوں گے۔ اور میں آپ کو یہ بات بتا دوں، یہ بہت ہی عجیب و غریب حرکت کی ہے جس نے بھی کی ہے پنجاب میں، لاہور میں، یہ جو شیر افضل مروت کو گرفتار کی ہے، آپ لوگ ہی اسے ہیرو بناتے ہیں یہ گرفتاریاں کرنے کی وجہ سے۔ آپ اس کو چھوڑیں، کوئی بات نہیں ہونے دو۔ آپ نون لیگ یا کسی اور کو کیا ڈر ہے؟ اگر شیر افضل محمد لاہور آ گیا، ڈی سی کہتے ہیں جی اس میں ڈی سی کا جو لکھا ہوا ہے کہ ایک کے پی کے سے آیا بندے کو پنجاب میں اس کو گرفتار کیا گیا ہے۔ بھائی پنجاب سے آئے یا پنجاب والے کے پی کے جائے یا کے پی والے پنجاب میں آئے، پورا پاکستان جہاں مرضی بندہ جائے، آپ کو کیا حق ہے کسی کو گرفتار کرنے کا؟ اس لیے تو طریقے صاحب کہتی ہے کہ ڈی سی اور اے سی کے نیچے ہم الیکشن نہیں لڑ سکتے، ہم بیوروکریسی کے نیچے الیکشن نہیں لڑتے، الیکشن کمیشن کروائیں۔ یہ ہائی کورٹ کا جو کل پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آپ سن لیں تو آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ انہوں نے کہا 700 دفعہ ڈی سی نے 3 ایم پی او کے تحت لوگوں کو گرفتار کیا ہے، کیا آپ اس ماحول میں الیکشن کروا سکیں گے کہ کسی ایک جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی؟ کیونکہ یہاں سے ہم آرڈر کرتے ہیں، وہاں سے ڈی سی 3 ایم پی او کے تحت ان کو پھر گرفتار کر لیتا ہے۔ 700 دفعہ ایم پی او کے تحت ڈی سی نے کے پی کے میں کارکنوں کو گرفتار کیا ہے، اور اسی دوران جے یو ایف کے جو وکیل ہیں وہ بھی پیش ہوتے ہیں، اور جج پوچھتے ہیں چیف جسٹس، انہوں نے کہا جی ہاں جی بتائیں آپ کا بھی بندہ 3 ایم پی او کے تحت گرفتار ہوا؟ انہوں نے کہا نہیں جی ہمارا کوئی گرفتار نہیں، ہم تو ویسے ہیں۔ آپ نے کہا جی آپ کو تو درخواست کنندہ بھی نہیں ہے، آپ کو تو بلایا بھی نہیں ہے، غیر کی شادی پہ عبداللہ دیوانے والا آپ کا حال ہے، آپ تو جا سکتے ہیں یہاں سے، لیکن آپ کو فیس تو مل گئی ہوگی۔ جیسا آپ نے وکیل سے پوچھا کہ نہیں جی میں فیس ابھی نہیں ملی اور نہ ملے گی۔ اور اس طرح یہ پشاور ہائی کورٹ نے بڑا دبنگ فیصلہ دیا ہے۔ انہوں نے الیکشن کمیشن کے وکیل کو بلا کے کہا ہے کہ آپ بتائیں کہ ایک جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ کیسے ملے گی؟ سب جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے۔ اور جب الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا جی ہم سب کو لیول پلینگ فیلڈ ملے گی، کسی کو شکایت نہیں، انہوں نے جج صاحب نے کہا آپ تو اسلام آباد بیٹھے ہیں، وہ نمائندہ بھیجے جو پشاور میں بیٹھا ہے، جو ہمیں بتائے اور ہمیں اس کا پورا اعتماد میں لے۔ یہ تھا پشاور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ جو کل ہائی کورٹ نے دیا ہے۔ اور اس کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان کی اہلیہ تھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ دسمبر میں سمر ونٹر ویکیشن ہوتا ہے اور ججز کی چھٹیاں ہوتی ہیں، عدالتیں بند ہوتی ہیں، اور اسی سلسلے میں چیف جسٹس ان کی فیملی ٹرکی جا رہی تھی، اور اسلام آباد ایئرپورٹ پہ ان کو روکا ہے۔ جب انہوں نے اندر گئی ہیں تو وی آئی پی لانچ میں قاضی فائز عیسیٰ نے بیٹھنے سے منع کر دیا کہ میں نے کوئی وی آئی پی پروٹوکول نہیں لینا، میں نے وی آئی پی لانچ میں نہیں بیٹھنا، اور ان کو ایک لیموزین دی گئی جو جہاز تک جس نے لے کے جانا تھا، وہ بھی قاضی فائز عیسیٰ نے انکار کر دیا۔ اور قاضی فائز عیسیٰ کی جو اہلیہ ہے وہ خود جا کے جو وہاں پہ ایف سی حضرات ہیں ان کو اپنی تلاشی دی، خواتین جو ایف سی تھی ان کو تلاشی دینے کے بعد وہ وہاں سے نکلی، اور یہ بہت بڑا ایک پروپیگنڈا بن گیا۔ یہ 3 دن پرانی بات ہے، اور بات اب لیک ہوئی ہے، میڈیا پہ اب آئی ہے، اور اس سے سپریم کورٹ کی رجسٹرار نے یہ تفصیلات مانگ لی ہیں ایئرپورٹ سے، اور انہوں نے کہا جی ہم اس کی ویڈیو جاری کریں، اور انہوں نے کہا جی ہم جب استثنا حاصل ہے تو آپ نے ان کی تلاشی کیوں لی؟ انہوں نے کہا جی ہم نے نہ تو ان کی تلاشی لی ہے، ہم نے ان کو بلکہ وی آئی پی لانچ کی آفر کی، ان کو لیموزین بیٹھنے کے لیے کہا کہ آپ لیموزین میں بیٹھے اور آپ کو جہاز تک لے چلیں، انہوں نے منع کر دیا۔ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جو اہلیہ ہیں وہ خود اپنی تلاشی دی، حالانکہ استثنا ہے کہ ریٹائر جو افسر ہیں، جو وکیل ہیں، جو سابق چیف جسٹس، ان کی تو آپ تلاشی نہیں لیتے، لیکن حاضر ڈیوٹی جو چیف جسٹس ہے ان کی کیوں آپ نے تلاشی لی؟ انہوں نے کہا جی اس میں انہوں نے خط نہیں لکھا اور ان کو استثنا حاصل نہیں ہے، اور جبکہ یہی آپ کا ہی قانون ہے کہ جو ریٹائر چیف جسٹس ہیں ان کی تلاشی نہیں لی جاتی، ان کو وی آئی پی لانچ میں بٹھایا جاتا ہے، ان کو وی آئی پی پروٹوکول دیا جاتا ہے، لیکن قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی فیملی نے وی آئی پی پروٹوکول لینے سے انکار کر دیا۔ یہ کہنا ہے
اسلام آباد ایئرپورٹ کا۔ یہ تھا آج کا ہمارا ولاگ۔ اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو تو ضرور مجھے کمنٹس میں بتائیے گا۔ حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔